Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. آمدن سے زائد اثاثوں کا ریفرنس اثاثدار کے بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات عدالت میں جمع کھاتا 1991 میں کھولا گیا مصدقہ دستاویز نیب کے حوالے کر دیں نجی بینک کے افسر طارق جاوید کا بیان قلم بند الیکٹرانک سٹیٹمنٹ کو بنیادی شہادت تسلیم نہیں کیا جا سکتا تصدیق تک ریکارڈ کا حصہ نہ بنایا جائے وکیل خواجہ حارث کی صدا یہ کام عدالت نے کرنا ہے پروسیکیوٹر نیب کی دلیل اقتصادی صورتحال قومی سلامتی سے جڑی ہے پاکستان نے ترقی کی لیکن قرضے آسمان پر پہنچ گئے تجارتی توازن بھی بہتر نہیں ایکشن پلان پر جامع کوششوں کی ضرورت ناگزیر ہے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کراچی میں سیمینار سے خطاب سی پیک سے امن اور علاقائی تعاون کے راستے کھلیں گے منصوبے کے لیے امریکہ اور یورپ بھی اپنے حصے کا کردار ادا کریں گے وزیر داخلہ احسن اقبال کا واشنگٹن میں خطاب پاکستان پر الزامات عوام کے خلاف جارحیت کے مترادف قرار برف پگھلنے لگی امریکی نائب وزیر خارجہ پاکستان روانہ سول اور فوجی قیادت سے ملاقات کریں گی وزیر خارجہ رکس ٹیلرسن کے دورہ اسلام آباد کو حتمی شکل دی جائے گی خطب نبوت کے حلف نامے میں تبدیلی کا معاملہ زاہد حامد کا دانستہ اقدام کے الزام سے انکار خصوصی کمیٹی نے کام مکمل کر لیا تحقیقاتی رپورٹ آج نواز شریف کو لندن بھیجنے کا فیصلہ مسائل کا حل جمہوریت کے تسلسل اور آئین کی پاسداری میں ہے عہد کرنا ہوگا جمہوریت اور آئین کے خلاف کسی قدم کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کا بیان لاہور ہائی کورٹ کے 14 ایڈیشنل ججز کی مدت ملازمت ختم جوڈیشل کمیشن کا اجلاس آج ہوگا چیف جسٹس آف پاکستان ثاقب نثار صدارت کریں گے کراچی میں پولیس کمانڈو سنا کی ہلاکت کا معاملہ شوہر نے قتل کر کے خودکشی کا رنگ دینے کی کوشش کی ملزم اور والد گرفتار فیصل آباد کے الائٹ اسپتال میں ہیپاٹائٹس کی ادویات ختم 2500 مریض رجسٹرڈ دھکے کھانے پر مجبور نئے مریض در بدر بر وقت پولیو کے قطرے پلائیں بچوں کو موذی بیماری سے محفوظ بنائیں دیہی علاقوں میں بچوں کے تحفظ کی کہانی عوام کو سنائی گئی تصویروں کی زبانی کراچی میں ضمیر فروشوں نے پارکس کو بھی نہ بخشا پوش علاقے بہادر آباد میں 7 ماہ پہلے تعمیر نو شروع ہوئی لیکن قبضہ مافیا نے پنجے گاڑ لیے انتظامیہ کی آنکھیں بند قوم میڈیکل انٹری ٹیسٹ سے بیزار اپوزیشن ہولڈر سے مستقبل سے کھلوار یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کرپشن کا گھر بن گیا مافیا 20-20 لاکھ روپے میں پرچہ حل کرانے لگا پنجاب حکومت نے بھی سسٹم میں خامیوں کا اعتراف کر لیا ایران سے جوہری معاہدہ ختم کرنے کی اطلاعات پر دنیا بھر میں تشویش برطانوی وزیر اعظم کا ٹرمپ کو مزید غور کرنے کا مشورہ معاہدے کی پاسداری کرنی چاہیے کانگریس ارکان بھی متحرک